نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. متفرق مسائل پیج نمبر 87. مسئلہ نمبر 137. حکومت زکات لے لے تو آدمی فرض سے بری ذمہ ہو جاتا ہے. انس ابن مالک انہ قال اتا رجل من بنی تمیم الى رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فقال اذا ادیت الزکاة الى رسولک فقد برئت منها الى اللہ ورسولہ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعم اذا ادیتها الى رسولی فقد برئت منها فلک اجرها واثمها على من بدلها. رواہ احمد. حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک آدمی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جب میں زکات آپ کے قاصد کو دے دوں تو کیا میں اللہ تعالی اور اس کے رسول کے ہاں بری ذمہ ہو گیا؟ یعنی آپ نے جو نمائندہ بھیجا زکات جمع کرنے کے لیے تو کیا میری زکات ہو گئی؟ کیونکہ ہمارے ہاں بعض اوقات یہ ہوتا ہے نا کہ فلاں جمع کر رہا تھا، پتہ نہیں اس نے آگے پہنچائی کہ نہیں، پتہ نہیں اب میری زکات ہوئی کہ نہیں، یہ ہوتا ہے نا بعض اوقات لوگوں کے اندر. آپ نے فرمایا ہاں جب تو نے مجھے ادا کر دیا تو اللہ اور اس کے رسول کے ہاں بری ذمہ ہو گیا. بری ذمہ کا مطلب کیا؟ تمہاری ذمہ داری ختم ہو گئی، تجھے اس کا اجر ملے گا، اور جو اس میں ناجائز تصرف کرے گا اس کا گناہ اسی پر ہے. اسے احمد نے روایت کیا. تو کیا بات اس سے سمجھ میں آئی؟ کہ جب آپ زکات ادا کر دیں تو آپ کی ہو گئی جس نے جمع کی. کیونکہ اب یہاں تو حکومت کی سطح پر زکات نہیں جمع ہوتی، لیکن بعض وقت کیا ہوتا ہے کہ بیت المال یا کوئی ادارہ زکات اکٹھی کرتا ہے، یہ کہہ کے ہم فلاں جگہ خرچ کریں گے فلاں جگہ کریں گے. آپ کے لیے بھی کیا سہولت ہوتی ہے کہ خود ڈھونڈنے کی بجائے ٹھیک ہے آپ ادھر اس کو دے دیں اور پھر اس کے بعد فارغ ہو جائیں. اور بعض وقت یہ بھی ہوتا ہے کہ جب ایک جگہ زکات اکٹھی ہوتی ہے تو وہاں اکٹھا کر کے کسی ایک جگہ لگانے سے زیادہ فائدہ ہوتا ہے بجائے اس کے کہ تھوڑی ادھر ادھر ٹوٹی پھوٹی دی جائے. اب دینے کے بعد بعض اوقات لوگ شک ڈال دیتے، وہ تو خود کھا گئے، وہ تو فلاں جگہ لگا دی انہوں نے. ایسی صورت میں جب آپ نے صحیح سمجھ کر ایک کام کر لیا تو فکر ختم کر دیں. پاکستان میں پہلی رمضان کو خود بخود ہی وہ ڈیٹیکٹ کر لیتے ہیں، نکال لیتے ہیں. اچھا بعض لوگ کہتے ہیں گورنمنٹ جو ہے وہ پتہ نہیں کہاں لگاتے ہیں کہاں نہیں، ہمیں تو اعتبار نہیں کہ وہ زکات لگے گی یا نہیں، لہٰذا ہم الگ سے ایک اور بھی نکال رہے ہیں. نہیں، اگر انہوں نے لے لی تو آپ اس مال کی حد تک بری ذمہ ہیں، باقی پوچھ ان کی ہے. بیوی کا اپنے ذاتی مال سے غریب خاوند کو زکات دینا نہ صرف جائز بلکہ افضل ہے. حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ کی بیوی، یہ عبداللہ بن مسعود ہیں، حضرت زینب کہتی ہیں کہ میں نے مسجد میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، آپ نے فرمایا صدقہ کرو اگرچہ اپنے زیوروں سے ہو. اور حضرت زینب حضرت عبداللہ پر اور کچھ یتیموں پر جو ان کی پرورش میں تھے خرچ کیا کرتی تھی، یعنی یہ خود کماتی تھی اور میاں پر اور بچوں پر خرچ کرتی. انہوں نے حضرت عبداللہ سے کہا نبی اکرم سے پوچھو کہ اگر میں اپنا صدقہ اپنے خاوند اور چند یتیم بچوں کو جو میری پرورش میں ہیں دے دوں تو کیا درست ہے؟ حضرت عبداللہ نے کہا تم خود ہی جا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کر لو. آخر حضرت زینب آپ کے پاس آئیں، وہاں ایک انصاری عورت کو دروازے پہ پایا، وہ بھی میرے جیسا مسئلہ پوچھنے آئی تھی. اتنے میں حضرت بلال ہمارے سامنے سے نکلے، ہم نے ان سے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھو کہ اگر میں اپنے خاوند اور چند یتیموں کو جو میری پرورش میں ہیں زکات دوں تو کیا یہ درست ہے؟ ہم نے کہہ دیا کہ ہمارا نام نہ لینا. حضرت بلال نے آپ سے عرض کیا دو عورتیں یہ مسئلہ پوچھتی ہیں. آپ نے فرمایا کون سی عورتیں؟ حضرت بلال نے کہا زینب نامی. آپ نے فرمایا کون سی زینب؟ حضرت بلال نے کہا عبداللہ بن مسعود کی بیوی. آپ نے فرمایا بے شک درست ہے اور ان کو دگنا ثواب ملے گا، ایک تو قرابت داری کا یعنی رشتہ دار کو دینے کا، جیسے ہم نے پڑھا ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان و ایتاء ذی القربى، تو اس ایتاء میں زکات بھی شامل ہے اگر وہ مستحق ہو، ویسے نہیں. تو آپ نے فرمایا ایک تو ثواب قرابت داری کا اور دوسرا زکات کا اجر یعنی فرض کی ادائیگی کا. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. ٹھیک ہے، اب ایک دفعہ عورت نے اپنی زکات نکالی شوہر کو دے دی، پھر شوہر چاہے بچوں پہ خرچ کرے یا کسی کاروبار میں لگائے یا کچھ بھی کرے، اب اس کی ذمہ داری
ختم، یعنی اس کی ادا ہو جائے گی. اچھا، اب اس میں یہ بھی ہے کہ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ شوہر کوئی بھی کام نہیں کرتا، معذور ہو جاتا ہے، یا کچھ عورت جاب کرتی ہے اس کے پاس ہے، یا والدین کی طرف سے ملا، یا کسی بھی طریقے سے کوئی بھی اس کی انویسٹمنٹ ہے. تو ایسی صورت میں بعض اوقات ایسی مثالیں ملتی ہیں، اور اس میں دین کی خوبصورتی آپ دیکھیے کہ کہیں باہر جانے سے پہلے نیکی کی ابتدا گھر سے کی جائے. اپنے عزیز و اقارب اور رشتہ داروں کو زکات دینا افضل ہے. حضرت سلمان بن عامر کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین کو زکات دینا ایک گہرا ثواب ہے، اور رشتہ دار کو زکات دینا دوہرا ثواب ہے، ایک زکات کا اور دوسرے صلہ رحمی کا، رشتہ داری کا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایک آدمی نے کہا کہ میں آج کی رات صدقہ دوں گا. وہ اپنا صدقہ لے کر نکلا اور ایک زانیہ عورت کے ہاتھ میں دے دیا. صبح کو لوگ چرچا کرنے لگے، رات ایک زانیہ کو صدقہ دیا گیا. اس نے کہا، اللہ تعریف تیرے ہی لیے ہے، میرا صدقہ زانیہ کو مل گیا. اس نے کہا کہ آج میں پھر صدقہ کروں گا. وہ صدقہ لے کے نکلا اور ایک مالدار کو دے دیا. لوگوں نے باتیں کی کہ آج کوئی مالدار کو صدقہ دے گیا. اس نے کہا، اللہ تعریف تیرے ہی لیا ہے، میرا صدقہ مالدار کے ہاتھ لگ گیا، میں آج پھر صدقہ کروں گا. وہ صدقہ لے کر نکلا اور ایک چور کے ہاتھ میں دے دیا. صبح لوگوں نے کہا، رات کسی نے چور کے ہاتھ میں صدقہ دے دیا. اس نے کہا کہ اللہ تعریف تیرے ہی لیے ہے، میرا صدقہ زانیہ غنی یعنی امیر آدمی اور چور کے ہاتھ لگ گیا. بس اسے خواب میں کہا گیا، تیرے سب صدقے قبول ہو گئے. زانیہ کو اس لیے کہ شاید وہ زنا سے بچ جائے، غنی کو اس لیے کہ شاید اسے شرم آئے اور عبرت ہو، اور چور کو اس لیے کہ شاید وہ چوری سے باز آ جائے. اسے مسلم نے روایت کی. ٹھیک ہے، تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ انسان اگر اچھی نیت سے کوئی کام کرتا ہے تو بھلے اس کے خیال یا ایکسپیکٹیشن کے مطابق وہ ریزلٹ نہیں نکلتا، تو ہر چیز صرف سامنے نظر آنے والی نہیں ہوتی، کچھ چیزیں انسان کو نہیں دکھتی، وہ آخرت میں جا کے پتہ چلیں گی. یا یہ کہ الا المبشرات، خواب کے ذریعے انسان کو کوئی ایسی انڈیکیشن مل جائے، یا بعد میں جا کے کہیں پتہ چلے. تو اصل فکر کیا ہونی چاہیے؟ دینے کی، اور اپنے طور پر تصدیق کر کے مستحق کو دینے کی. اچھا، یہ جو رشتہ دار کو دینے کی بات ہوئی، تو اس میں بہن بھائیوں کو تو دیا جا سکتا ہے، لیکن ماں باپ اور اولاد کو نہیں دیا جا سکتا، یعنی اولاد کو اس طرح کہ جس کے ذمہ کرنا ہے. مثلا حضرت زینب جو تھی، وہ اپنے بچوں کو زکات نہیں دے سکتی تھی، یعنی شوہر کو دے سکتی تھی مگر اپنے بچوں کو نہیں. اور یہ بچے جو تھے، یا تو یہ کسی اور کے تھے، کیونکہ یتیم بچوں کی بات آتی ہے نا، اگر اپنے بچے ہوتے تو وہ شوہر موجود تھے، یتیم نہ کہلاتے. ٹھیک ہے، کیوں؟ اس لیے کہ ماں باپ کو دینا کیا ہے؟ ذمہ داری ہے، فرض ہے، اولاد کو کھلانا فرض ہے. تو اس لیے اولاد کو تو اصل مال میں سے دیا جائے گا، نہ کہ زکات میں سے. زکات کے مستحق مسکین کی تعریف. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسکین وہ نہیں جو لوگوں کے پاس گھومتا رہتا ہے، ایک لقمہ یا دو لقمہ یا ایک کھجور یا دو کھجور کی خواہش اسے در بدر لیے پھرتی، بلکہ در حقیقت مسکین وہ ہے جس کو اتنی دولت نہیں ملتی جو اسے مانگنے سے بے پرواہ کر دے، نہ ہی کوئی اس کا حال جانتا ہے کہ اس کو صدقہ دے، نہ ہی وہ کسی سے سوال کرنے کو نکلتا ہے. اسے بخاری نے روایت کیا ہے. حضرت صوبان کہتے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص میرے ساتھ عہد کرے کہ لوگوں سے کچھ نہ مانگے گا تو میں اس کے لیے جنت کا ضامن ہوں. حضرت صوبان نے عرض کیا، میں عہد کرتا ہوں. چنانچہ حضرت صوبان کسی سے کچھ نہ مانگتے تھے. اسے ابو داؤد نے روایت کیا. آل ہاشم کے کسی فرد یا ان کے کسی غلام کو زکات وصول کرنے پر عامل مقرر نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ان کو زکات نہیں دی جا سکتی، لہٰذا ان کو ایسے کام پہ بھی نہیں لگانا چاہیے کہ جس میں زکات کے مال سے تنخواہ دی جائے. حضرت ابو رافع سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنی مخزوم میں سے ایک شخص کو زکات وصول کرنے کے لیے بھیجا. اس آدمی نے حضرت ابو رافع سے کہا، تم بھی میرے ساتھ چلو تاکہ تم کو بھی زکات میں سے کچھ مل جائے، یعنی تم بھی آؤ کام کرتے تو تمہیں بھی اس میں سے تنخواہ ملے گی. حضرت ابو رافع نے کہا، اچھا پہلے میں دریافت کر لوں. پھر حضرت ابو رافع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ سے مسئلہ پوچھا. آپ نے فرمایا، قوم کا غلام بھی انہی میں سے ہوتا ہے اور ہمارے لیے صدقہ حلال نہیں، لہذا تمہیں اس کام کو نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اس کی تنخواہ تمہارے لیے جائز نہیں ہوگی. مقروض مالدار پر زکات واجب نہیں. حضرت یزید بن خصیفہ سے روایت ہے کہ انہوں نے سلیمان بن یسار رضی اللہ عنہ سے سوال کیا کہ ایک آدمی مالدار ہے اور اس پر اتنا ہی قرض ہے، کیا اس پر بھی زکات ہے؟
انہوں نے کہا نہیں. اسے مالک نے روایت کیا. یعنی ایک شخص کے پاس 1000 کی کوئی چیز ہے اور 1000 اس پہ قرض ہے, تو وہ بیلنس برابر ہو گیا, کیونکہ اس کو وہ 1000 کس پہ چکانا چاہیے؟ قرضہ ادا کرنے میں, اگر وہ کیش کی شکل میں. یہ نہیں کہ کیش رکھ کے تو قرضہ دے نہیں اور کہیں کہ اس طرح میں مال سے بھی موج کروں گا اور زکات بھی نہیں دوں گا کہ مقروض بنا رہوں. نہیں, وہ تو ایک فرض بنتا ہے کہ فوری طور پر اس کو لوٹایا جائے. ہاں اگر 1000 کی کوئی ایسی چیز ہے مثلا کہ جو اس کے استعمال میں, اسے بیچ ہی نہیں سکتا, جیسے کسی کے پاس گاڑی ہے, اب اگر اسے بیچے تو کیا ہوگا, بیچ کے اس کا کام باقی کا بھی رک جائے گا. تو ایسی صورت میں اگر وہ مقروض ہے تو اس کے پاس اگر وہ, کیونکہ ملکیت میں تو ہے نا وہ چیز. ہاں ایک اور بات یہ ہے کہ بلا وجہ کا مقروض بنے رہنا اور گھر قرضے پہ لے کر باقی مال کو انویسٹ کرتے جانا اور پھر زکوٰۃ نہ دینا, یہ اس میں شامل نہیں ہے. یہ ایسا قرضہ ہے کہ جس میں آپ اپنی مرضی سے, یعنی کہ قرضہ اپنے اختیار سے لیے اور دیے, اور حقیقی ایسی ضرورت کے لیے کہ جو واقعی ضرورت میں شامل ہے. اب یہ تو سچویشن ایسی ہے نا کہ جس میں اگر آپ کے پاس پیسے ہیں بھی اور آپ دینا چاہیں تو بعض اوقات آپ کا کانٹریکٹ ایسا ہے کہ آپ اس کو پے آف کر نہیں سکتے, یا اور کچھ ایسی وجوہات ہو سکتی ہیں. پھر فرمایا کہ مال زمار, جس مال کے واپس ملنے کی امید نہ ہو اس کی زکات کا حکم. حضرت عمر بن عبدالعزیز نے ایک مال کے سلسلے میں جسے بعض حاکموں نے ظلم سے چھین لیا تھا, یہ لکھا کہ مالک کو اس کا مال واپس کریں اور اس میں سے گزرے ہوئے سالوں کی زکات وصول کر لیں. اس کے بعد پھر خط لکھا کہ اس مال سے گزشتہ سالوں کی زکات نہ لی جائے بلکہ صرف ایک دفعہ زکات لے لی جائے, کیونکہ وہ مال مال زمار تھا. جس مال کے واپس ملنے کا یقین ہو, مثلا قرض یا پروویڈنٹ فنڈ وغیرہ, اس پر سال بسال زکات ادا کرنا واجب ہے. لیکن جس مال کے واپس ملنے کی امید نہ ہو, جب مل جائے تو گزشتہ سارے سالوں کی زکات ادا کرنے کی بجائے صرف ایک سال کی زکات دینا ہوگی. یہاں بھی کسی نے سوال لکھا ہوا تھا کہ اگر کوئی پراپرٹی وراثت میں ملی ہے, اس سے پھر کچھ آمدنی نہ تھی, اب وہ بیچی ہے, تو جو قیمت وصول ہو اس پر اسی وقت جتنی ایک سال کی زکات بنتی ہے وہ ادا کرنی ہے, سال گزرنے کا انتظار نہیں کرنا. نہیں, جب آپ بیچیں گے تو اس وقت اس میں سے آپ نکال دیں گے, بجائے اس کے کہ آپ اس سال گزرنے کا انتظار کریں. اگر ایک سے زائد گاڑیاں ہوں اور اگر آپ نے اس کو اس لیے رکھا ہوا تھا, اگر تو آپ اس کو بیچ کر آپ کے فوراً آپ کے پاس اور ضرورت تھی تو آپ نے لگا دیا, تو وہ تو اور بات ہے. لیکن خاص طور پر کوئی ایسی پراپرٹی جب آپ بیچیں جس کو آپ نے انویسٹمنٹ کے لیے رکھا ہوا تھا, تو اس پر زکات ہوگی. ٹھیک ہے نا, یعنی مال تجارت تھی وہ, تب زکات ہوگی. ورنہ یہ ہے کہ اگر آپ نے کوئی چیز بیچی اور فوری آپ کی ضرورت ہے, آپ نے وہ بیچ کے کچھ اور خرید لیا, تو اس پہ تو زکات نہیں ہوگی. ٹھیک ہے, اگر آپ رکھیں گے تو پھر تو ایوری ایئر ہوگی, اور اگر آپ نے وہ پیسہ کہیں اور استعمال کر لیا تو پھر نہیں. اگر وہ انویسٹمنٹ میں نہیں, جب تک وہ آپ کے پاس بینک میں رہا تو ہر سال اس پہ زکات ہوگی, یعنی اس مال کے اوپر. اگر ایک سے زائد گاڑیاں ہوں اپنے استعمال کے لیے, تو کیا ان پر بھی زکات ہے؟ نہیں, جب تک وہ استعمال ہو, بھلے سال میں 6 مہینے ہوں, کیونکہ بعض لوگ کچھ سردیوں میں اور کچھ گرمیوں میں الگ الگ گاڑیاں استعمال کرتے, تو جب تک استعمال ہو تو پھر اس پر تو زکات نہیں. جو گھر ہے آپ کا, جو آپ کے استعمال میں ہے, یا گاڑی ہے, یا اور ضروریات کی چیزیں ہیں, ان پر نہیں. جی دیکھیں, جب ڈیو ہو جاتی ہے تو اس کو تو فوراً ہی نکال دینا چاہیے, کیونکہ جو پیسہ زکات کا مال میں شامل رہے تو وہ اس مال کو بھی برباد کرتا ہے, تو اس لیے اس کو اس میں شامل نہیں رہنا چاہیے, اس کو تو نکال دینا چاہیے. الا یہ کہ ہے ہی نہیں اب, کہ آئے گی تنخواہ تبھی نکل سکے گا, وہ تو ایک اور بات ہے. لیکن یہ ہو سکتا ہے کہ آئندہ سال کی وہ ابھی سے ہی تھوڑی تھوڑی دیں, تاکہ جس دن ڈیو ہو اس دن وہ پوری ہو چکے. لیکن اب اگر سال بھی گزر گیا اور زکات ڈیو ہے اور وہ پیسے ہم نے اپنے پاس رکھے ہوئے اور ہم دے نہیں رہے, تو اس کا مطلب یہ ہے کہ کسی کا حق ہے جو ہمارے مال میں شامل ہوا ہے, وہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, اس مسئلے کو تھوڑا سا اور واضح کر دیتے ہیں. مثلا آپ نے اپنے کسی بہن بھائی کو پیسے دیے, قرضہ انہوں نے آپ سے لے لیا, 1,00,000 روپے کا قرضہ تھا, آپ نے دیا ہوا, انہوں نے کہا میں آپ کو سال میں واپس کر دوں. اچھا, واپس کر دیا, سال کے بعد جب قرضہ واپس ہے, 1 سال کا آپ دے دیں زکات. اچھا, لیکن سال گزرنے پہ انہوں نے واپس نہیں کیا آپ کو, کہا کہ ہمیں ابھی مجبوری ہے, ہم اگلے سال آپ کو دے دیں. اچھا ٹھیک ہے, میں زکات نکال دیتی ہوں, پھر اگلے سال کی نکال دوں گی. اگلا سال بھی گزر گیا, اب آپ کو لگ ایسے رہا ہے کہ ان کے تو حالات ہیں ہی نہیں,
اب پیسہ ان کے پاس ہے، وہ استعمال کیے ہوئے، نہ ادھر ہے نہ آپ کے ہاتھ میں، نہ آپ کو کوئی یقین ہے کہ وہ واپس ملے گا، اب آپ زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ جب تک آپ کو یہ یقین تھا کہ وہ واپس دیں گے، تو چاہے مال وہ استعمال کر رہے ہیں آپ کا، آپ سال بہ سال زکوٰۃ دیتے جائیں۔ لیکن اگر حالات ایسے ہو گئے کہ اب واپس ملنا مشکل نظر آ رہا ہے، تو ایسی صورت میں اس وقت تک زکوٰۃ نہیں ہوگی جب تک کہ وہ آپ کے ہاتھ میں آ نہیں جاتا، ٹھیک ہے نا، کیونکہ آپ اس کے مالک نہیں ہیں۔ دیکھیے اصول سمجھ لیجئے، پھر باقی حساب خود کر لیجئے۔ جس مال کے ملنے کا یقین ہے آپ کو کہ اینڈ آف دا ڈے وہ آپ کو مل جائے گا، اس پر تو آپ ہر سال دیں گے، لیکن جس پر یہ پتا ہے کہ یہ ہے صحیح، دیٹ از دیئر، لیکن آپ کو ملنا چلنا کوئی نہیں، اس پہ زکوٰۃ نہیں، ٹھیک ہے جی۔ دیکھیے پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں، زکوٰۃ اس مال پہ ہوتی ہے جو آپ کی ملکیت میں ہو، ٹھیک ہے۔ آپ کے والدین مثلا فوت ہو گئے، پراپرٹی تقسیم نہیں ہوئی، آپ کو ملا ہی کچھ نہیں، جس دن آپ کو ملے گا پھر آپ مالک بنیں گے، جب مالک بنیں گے تو سال گزرے گا، پھر زکوٰۃ ہوگی، مالک بننے کے بعد آپ کے پاس سال گزرنا چاہیے۔ اوکے، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔